طب بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ جی خرم ڈیری فارم تے ایک نما جانور موجود ہے ماشاءاللہ جی بالکل تازی ڈیلیوری ہے ماشاءاللہ رات نو ڈیلیوری ہوئی ہے بہت پیاری ماشاءاللہ گائیں ہیں جی اڈر چیک کرو ماشاءاللہ اور ہیس ٹائم 22 لیٹر نارا نارا ماشاءاللہ گائیں دے کول موجود ہے جی ویڑ ہے ماشاءاللہ بہت پیاری نواب ویڑ ہے ماشاءاللہ جی اللہ پاک اس دی زندگی کرے پورا موٹا لا ماشاءاللہ تھن لگ ہویا جی بہت ایک نمبر چیز ہے ماشاءاللہ ساڈا نمبر رابطہ 0300 796 1715 سرگودا بلواد بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ جی مدینہ ڈیری فارم تے ایک نواں جانور لے آندا جی خرم ڈیری فارم تے بہت ہی پیارا ماشاءاللہ نواب جانور ہے جی پیور جرسی ہے ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ماشاءاللہ نواب جانور ہے جی پیور جرسی ماشاءاللہ ساڈا نمبر رابطہ 0300 796 1715 ضلع سرگودا تحصیل بلواد سالہ منٹر چاہیے لگتا جی بہت پیاری ماشاءاللہ نواب جرسی جی چیک کرو بہت کوالٹی والی ماشاءاللہ جرسی جی پھر لمائی ویڑ دی ماشاءاللہ چیک کرو جی اور دوسرا سوا ماشاءاللہ اس ٹائم 22 تو 23 لیٹر نارا نارا ماشاءاللہ کٹ والا اڈر ہو سی جی بہت نواب چیز ہے ماشاءاللہ جی چیک کرو پیور ماشاءاللہ جرسی ہے جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ کوئی فارم دی کنڈم نہیں ہے کوئی کندھ وچ باری نہیں ہے ماشاءاللہ ساڈا نمبر رابطہ 0300 796 1715 ضلع سرگودا تحصیل بلوال ہے سالہ منٹر چ نہیں لگتا بہت پیاری ماشاءاللہ جرسی بیٹھ ہے جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ